الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في الكلام المجيد والفرقان الحميد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والذين آمنوا وهاجروا وجاهدوا في سبيل الله والذين آووا ونصروا أولئك هم المؤمنون حقا لهم مغفرة ورزق كريم صدق الله العظيم. معزز سامعین کرام، گزشتہ جمعہ کو ہماری بات یہاں تک پہنچی تھی کہ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم کے گھر کا محاصرہ کیا گیا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ان محاصرہ جن لوگوں نے کیا تھا، جس کی تعداد مورخین نے 100 کی بتائی ہے، ان کے سروں پر مٹی ڈال کر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نکل گئے. یہاں تک ہماری بات پہنچی تھی. کہاں گئے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر تشریف لے گئے. بستر پر کس کو سلایا؟ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. اور کس کے مکان پر تشریف لے گئے؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے مکان پر تشریف لے گئے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل سے فرمایا، اے جبرائیل، میرے ساتھ کون ہوگا؟ یعنی ہجرت میں میرے ساتھ کون آئے گا؟ حضرت جبرائیل علیہ السلام نے فرمایا کہ آپ کے ساتھ ہجرت کے اندر حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہوں گے. اوپر سے ہی پرمٹ مل گئی، رضا مل گئی کہ آپ کے ساتھ کون ہوگا؟ حضرت ابو بکر صدیق. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے ولایت کا درجہ سب سے زیادہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاصل کیا، اور کمالات نبوت سب سے زیادہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاصل کی. یہ فرق، کمالات ولایت سب سے زیادہ حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاصل کی، اور کمالات نبوت سب سے زیادہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حاصل کی. اسی لیے آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کچھ بھی میرے سینے میں ڈالا، میں نے سب کچھ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سینے میں ڈال دیا. یہ بات تو وہ کہاں کا اپنایا؟ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ. حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ عین دوپہر کے وقت پر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم آ رہے تھے، سبز چادر اوڑھی ہوئی تھی، اور ایسے وقت میں کبھی اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہمارے مکان پر نہیں آتے تھے. تو کسی کہنے والے نے حضرت ابو بکر سے کہا، اب یہ کہنے والا کون تھا؟ فرمایا کہ آپ کی بیٹی حضرت اسماء بنت ابی بکر تھی. اور محدثین نے یہ بھی کہا ہے کہ کہنے والے آپ کے غلام عامر بن فہیرہ تھے الگرد. حضرت اسماء بنت ابی بکر فرماتی ہے حضرت ابو بکر سے کہ ابا جان، ایسے وقت میں، دوپہر کے وقت میں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم سبز چادر اوڑھے ہوئے آ رہے ہیں. جب حضرت ابو بکر نے سنا
تو کہنے لگے خدائے پاک کی قسم، ایسے وقت پر اللہ کے رسول کا ہمارے مکان پر آنا یہ کوئی خاص کام ہی کی وجہ سے ہوگا۔ ایسے تو عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے کہ ہجرت سے پہلے کوئی دن ایسا نہیں گیا کہ جس دن کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم صبح اور شام ایک ہی دن میں، صبح بھی اور شام میں بھی ہمارے گھر پر تشریف نہ لائے، یعنی صبح بھی آتے شام بھی آتے، صبح بھی آتے شام بھی آتے، لیکن اس دن عین دوپہر کے وقت پر آئے۔ تو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جب صدیق اکبر کے مکان پر پہنچے ہیں، آپ نے اجازت لی، اجازت لے کر اندر داخل ہوئے، اور اندر داخل ہو کر حضرت ابوبکر صدیق سے فرمانے لگے کہ دوسرے لوگوں کو ہٹا دو۔ تو اس وقت حضرت ابوبکر صدیق نے ایک کلمہ کہا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ سب آپ کے گھر والے ہیں۔ اب یہ جو جملہ حضرت ابوبکر کا تھا، اس پر مورخین کا یہ کہنا ہے کہ حضرت ابوبکر کا یہ کہنا اس بنا پر تھا کہ حضرت عائشہ سے نکاح تو اللہ کے رسول کا ہو گیا، ہو چکا تھا اس وقت، اور دوسری حضرت اسماء اور آپ کی بیوی تھی، تو یہ تو گھر والے ہی ہوئے، ساس اور سالی آپ کے گھر والے ہیں۔ اور بعض مورخین کہتے ہیں کہ آپ کا یہ کہنا کہ آپ کے گھر والے ہیں اس رشتے کے بنا پر نہیں تھا، لیکن جس طریقے سے دوستی کے اندر تعلق مضبوط ہو جاتا ہے تو اس وقت کہا جاتا ہے کہ اپنے ہی گھر والے ہیں، کوئی باہر کا نہیں ہے، میری دو بیٹیاں ہیں اور کوئی نہیں ہے اللہ کے رسول۔ اور ایک روایت کے مطابق جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابوبکر دوسروں کو ہٹا دو، تو اس وقت اللہ کے حضرت ابوبکر صدیق نے فرمایا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، یہ تو میری دو بیٹیاں ہیں، یہ آپ کے خلاف کوئی جاسوس نہیں ہے، کوئی اطلاع کر دے گا۔ خیر یہ بات یہاں پر ہو گئی۔ آقا مکی و مدنی محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے، ابوبکر مجھے اجازت مل گئی ہے ہجرت کی۔ جب یہ کلمہ سنا تو حضرت ابوبکر صدیق فرمانے لگے، خدا پاک کی قسم، میرا ماں باپ پاپ پر قربان ہو، اے اللہ کے رسول، آپ کے ساتھ میں رہوں گا یا نہیں؟ جب اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، اے ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، آپ میرے ساتھ ہجرت میں میرے شریک رہیں گے، میرے ساتھ آپ ہجرت فرمائیں گے، یہ کلمہ سننا تھا حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ خوشی کے مارے رو پڑے۔ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے، میں اس سے پہلے کبھی نہیں جانتی تھی کہ کوئی آدمی خوشی کی وجہ سے بھی روتا ہے، میں نے سب سے پہلے اپنے والد محترم کو دیکھا کہ میرے والد محترم اللہ کے رسول کی اس بشارت پر خوشی کی وجہ سے رونے لگے، یعنی خوشی سے بھی رونا ہوتا ہے، یہ میں نے پہلی مرتبہ دیکھا۔ ہمارے یہاں محاورہ ہے کہ جب کسی کو دعا دی جاتی ہے تو کہا جاتا ہے اللہ تیری آنکھیں ٹھنڈی کرے، کہتے ہیں نا، اور جب بد دعا کے موقع پر یہ جملہ کہا جاتا ہے کہ اللہ تیری آنکھیں گرم کرے۔ علامہ حلبی فرماتے ہیں اس بات پر کہ یہ محاورہ کی جو بنیاد ہے یہ اس بات پر ہے کہ خوشی کے آنسو ٹھنڈے ہوتے ہیں اور غم کے آنسو گرم ہوتے ہیں۔ غم کے آنسو کیا ہوتے ہیں بھائی؟ گرم ہوتے ہیں، اور خوشی کے آنسو ٹھنڈے ہوتے ہیں۔ اس بنیاد پر یہ محاورہ ہے کہ اللہ تیری آنکھیں ٹھنڈی کرے، اللہ تیری آنکھیں گرم کرے۔ علامہ حلبی رحمت اللہ علیہ نے آگے ایک واقعہ لکھا ہے کہ نبیوں میں سے ایک نبی کا گزر ایک پتھر کے پاس سے ہوا، تو پتھر میں کیا دیکھ رہا ہے کہ پتھر سے چشمہ بہ رہا ہے، پانی نکل رہا ہے، اور نبی دیکھ کر کہنے لگے اللہ تبارک و تعالی سے، اے اللہ یہ کیا راز ہے کہ پتھر میں سے اتنا پانی بہ رہا ہے، اتنا چشمہ بہ رہا ہے؟ اس وقت اللہ تبارک و تعالی نے اس پتھر کو بولنے کی گویائی عطا فرمائی، جو اللہ آج زبان کے ذریعے سے بلواتا ہے وہ اللہ قیامت کے میدان میں ہاتھوں سے بلوائے گا، پیروں سے بلوائے گا، ہر عضو سے بلوائے گا، وہ اللہ کی ذات سے کوئی بعید نہیں کہ پتھر نہ بولے، اللہ نے اجازت دی، پتھر بول پڑا اور کہنے لگا، اے نبی میں اس لیے رو رہا ہوں، میں اس لیے رو رہا ہوں کہ میں نے سنا کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایک آگ تیار کر رکھی ہے جس کا نام جہنم ہے، اور یہ جہنم کا ایندھن انسان اور پتھر
پتھروں نے, وقودها الناس والحجارة, او جہنم جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تیار کی ہے اس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوں گے. میں یہ خوف اور ڈر کی وجہ سے رو رہا ہوں کہ کہیں جہنم کے اندر مجھے جلنا نہ پڑے. آپ سے میری درخواست ہے کہ آپ اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرما دیجئے کہ اللہ مجھے جہنم سے بچا لے. اس نبی نے اللہ تبارک و تعالیٰ سے دعا فرمائی, شفاعت قبول کر لی گئی, اس پتھر کے لیے رہائی کی صورت نکل گئی. نبی نے اس پتھر کو خوشخبری سنا دی کہ تیرے لیے خوشخبری ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے تجھے جہنم سے بچا لیا ہے. یہ کہہ کر نبی آگے بڑھے. علامہ حلبی آگے لکھتے ہیں, کچھ مدت کے بعد اس نبی کا گزر واپس اس پتھر کے پاس سے ہوا تو دیکھتے ہیں کہ اس پتھر سے پھر پانی بہ رہا ہے, چشمے بہ رہے ہیں. کہنے لگے نبی اب کیا بات ہے, پہلی مرتبہ تو خوشخبری سنا دی گئی کہ اللہ نے تجھے جہنم سے بچا لیا, واپس کیوں رو رہا ہے؟ تو پتھر کہنے لگا پہلی مرتبہ جہنم کے خوف کے بنا پر رو رہا تھا اور اب خوشی کے مارے رو رہا ہوں. کیا فرمایا؟ تو علامہ حلبی اس بات کو لا کر یہ بیان کرنا چاہتے تھے کہ خوشی کے بھی آنسو ہوتے ہیں. کیا ہوتا ہے؟ تو مشہور واقعہ ہے حضرت عبید بن کعب رضی اللہ تعالیٰ عنہ. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم حضرت عبید بن کعب سے فرمانے لگے, اے عبید اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے حکم فرمایا ہے. کیا حکم فرمایا ہے؟ قرآن کریم کی فلا سورت, لم یکن الذین کفروا من اہل الکتاب, میں کچھ سے سنوں. تو عبید بن کعب نے فرمایا, اے اللہ کے رسول کیا اللہ نے میرا نام لیا؟ تو اللہ کے رسول نے فرمایا, ہاں عبید بن کعب تیرا نام لے کر فرمایا کہ عبید سے یہ سورت سن لیجئے. یہ کلمہ سننا تھا کہ حضرت عبید بن کعب خوشی کے مارے رو پڑے. تو یہ خوشی کا رونا ہوتا ہے. تو علماء نے لکھا ہے کہ رونے کی 10 قسمیں ہیں, یعنی 10 سبب ہوتے ہیں جس سے انسان روتا ہے. اللہ مجھے ترتیب کے ساتھ بلا دے. ایک تو خوشی کا رونا ہوتا ہے, ایک غم کا رونا ہوتا ہے. غم کا رونا کس کو کہتے ہیں بھائی؟ کہ کوئی چیز کے ختم ہو جانے کے بعد انسان کو رونا آتا ہے, باپ گیا ماں گئے رو رہا. یہ دو رونے ہوئے. ایک نرم دلی کا رونا ہوتا ہے, آدمی کا دل نرم ہے رو رہا. یہ تین قسم کا. ایک خوف اور ڈر کا رونا ہوتا ہے. ایک جھوٹا رونا ہوتا ہے. یہ جھوٹا رونا کیا ہے؟ کہ زمانہ جاہلیت کے اندر جب کسی کی موت واقع ہو جاتی تھی تو کچھ نوحہ کرنے والی عورتوں کو بلایا جاتا تھا پیسے دے کر کہ آؤ رو, اور روتی تھی. جھوٹا رونا, کوئی تعلق نہیں تھا پیسے کے بنا پر. یہ رونا تھا ہمارے یہاں بھی, ہماری عورتوں نے بھی یہ سلسلہ اپنا. پیسے نہیں لیتی, بغیر پیسے کیسے روتی ہے؟ مرنے والے کے اوصاف ایسے بیان, وہ ایسا تھا نہیں, یہ کر کیسی روتی ہے کہ بات جانے دو. خیر, تو یہ پانچواں رونا ہے جھوٹا رونا. چھٹا رونا موافقت کا رونا ہے. یہ موافقت کا رونا وہ ہے کہ کچھ آدمی کسی صدمے کے بنا پر رو رہے تھے اور یہ بھائی بھی یہاں پر پہنچ گیا. کیا صدمہ ہے کچھ پتا نہیں ہے, لیکن ان کو روتے ہوئے دیکھ کر خود بھی رو پڑا. یہ چھٹا رونا. ساتواں رونا ہے محبت و شوق کا رونا. آٹھواں رونا ہے اس بنا پر کوئی اچانک حادثہ پیش آ گیا جو ناقابل برداشت تھا, گھبراہٹ آ گئی, پریشانی آ گئی, اس کی وجہ سے انسان رو پڑا. نواں رونا ہے کمزوری کے بنا پر انسان کبھی روتا ہے. اور دسواں رونا ہے نفاق کا رونا. آنکھوں سے تو آنسو بہ رہے لیکن دل پتھر کی طرح سخت ہے. یہ ہے نفاق کا رونا. تو علماء نے لکھا ہے کہ 10 قسم کا رونا ہوتا ہے. خیر, یہ تو میں دوسری سائیڈ پہ چلا جاؤں گا. تو الغرم یہ کہہ رہا تھا, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے جب یہ فرمایا اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے جب یہ جواب دیا کہ ابوبکر ہجرت کی اجازت مجھے مل گئی ہے, آپ میرے ساتھ آئیں گے, اس وقت حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے, میرے ماں باپ آپ پر قربان ہو جائے, جب سے میں نے سنا ہے اس ہجرت کے لیے دو اونٹنی خرید کر رکھی ہے. کتنی اونٹنی؟ دو اونٹنی خرید کر رکھی ہے. اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم, آپ ان دونوں میں سے جسے چاہے اختیار کر لے. تو اس وقت نبی نے ایک جواب دیا. کیا فرمایا؟ محبوب دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم فرمانے لگے, اے ابو بکر میں بغیر قیمت کے نہیں لوں گا. یہ جملہ سن لینا, بغیر قیمت کے نہیں لوں گا. اب ذرا بات یہاں پر ہے کہ بغیر قیمت کے نہیں لوں گا. اب دیکھیں یہاں پر حضرت ابوبکر عاشق رسول کتنے تھے یہ بتا رہا ہوں.
حضرت اسماء بنت ابی بکر صدیق رضی اللہ تعالی عنہ فرماتی ہے، میرے والد محترم نے عرض کیا، اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی جو بھی خواہش ہو مجھے منظور ہے، میری کوئی ذاتی خواہش نہیں، آپ اگر قیمت پر لینا چاہتے ہیں تو آپ قیمت پر لے لیجئے، میں اس پر بھی خوشی ہوں، اور اگر آپ میرا ہدیہ قبول کرنا چاہتے ہیں تو میرا ہدیہ قبول کر لیجئے، میں اس پر بھی خوشی ہوں، میں آپ کے اشارے پر مر مٹنے والا ہوں، آپ جن سے چاہے مجھے آپ کا جو بھی فرمان ہے، آپ جو بھی کہے میں قبول کرنے کے لیے تیار۔ اللہ ہمیں بھی ایسا بنا دے، خوشی کے موقع پر، غمی کے موقع پر، یہ تو 20 منٹ کا وقت ہوتا ہے، اس میں دوسری سائڈ پہ جانا نہیں ہوتا ورنہ چلے جاتے اپنے، خیر خوشی کے موقع پر، غمی کے موقع پر، ایک تو اپنی خواہش ہو اور ایک اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ہو۔ اس وقت ہمیں بھی تو کاش حضرت ابو بکر کی سنت پر عمل کرے کہ میری ذاتی خواہش کوئی نہیں، جیسا آپ کا فرمان۔ اب سمجھ آ گئی بات۔ اب یہاں ایک شبہ ہوا، یہ شبہ کیا ہوتا ہے یہ سن لیجئے، شبہ یہاں پر یہ ہوتا ہے کہ حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی یہ اٹھنی تو کیا حیثیت رکھتی تھی، اس سے کہیں زائد مال حضرت ابو بکر صدیق نے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم پر خرچ کیا ہے، تو پھر یہ اٹھنی تو کوئی حیثیت نہیں رکھتی تھی، معمولی قسم کی تھی، تو پھر اللہ کے رسول نے قبول کیوں نہیں کیا؟ یہ سوال ہے، اس کا جواب انشاءاللہ آخر میں دوں گا۔ خیر سمجھ آئی بات۔ معاشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہے کہ میرے والد محترم نے اللہ کے رسول پر 40,000 درہم خرچ کیے تھے، اور ایک قول کے مطابق 40,000 دینار اللہ کے رسول پر میرے والد محترم نے خرچ کیے۔ یہی تو وجہ تھی، صحیح بخاری کی روایت ہے، کیا فرمایا؟ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ دیکھیے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ابو بکر کے جان اور مال سے جتنا مجھے فائدہ ہوا ہے، اتنا فائدہ کسی کے مال سے نہیں ہوا، کسی کی جان سے نہیں ہوا۔ اور ترمذی شریف کی روایت ہے، فرمایا اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہ جن لوگوں نے مجھ پر احسانات کیے ہیں میں نے ان لوگوں کے احسانات کا بدلہ دے دیا ہے، لیکن ابو بکر صدیق نے جو مجھ پر احسانات کیے ہیں اس کا بدلہ قیامت کے میدان میں اللہ خود دے گا۔ معمولی فضیلت تھی، یہ کوئی معمولی دی، اتنے احسانات ہو رہے، اتنا مال خرچ ہوا رہا، پھر بھی اٹھنی دی گئی قبول نہیں کیا۔ اب دیکھیے ہم حضرت ابو بکر صدیق کی طرف جا رہے ہیں، مولانا پیر ذوالفقار احمد نقشبندی فرماتے ہیں 188 روایت ایسی ہے کہ جن روایتوں کے اندر آقا مکی نے صرف حضرت ابو بکر کی فضیلت کو بیان فرمایا ہے، 181 روایت ایسی ہے جس میں صرف حضرت ابو بکر کی فضیلت کو بیان فرمایا، 88 روایت ایسی ہے جس میں اللہ کے رسول نے ابو بکر اور عمر دونوں کے فضائل کو بیان فرمایا، 17 روایت ایسی ہے جس میں خلفائے ثلاثہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر اور حضرت عثمان کے فضائل کو بیان فرمائے، 14 روایتیں ایسے ہیں جس میں خلفائے اربعہ حضرت ابو بکر، حضرت عمر، حضرت عثمان اور حضرت علی رضوان اللہ تعالی علیہ مجمعین کے فضائل کو بیان فرمایا، ان چاروں کا ٹوٹل لگاؤ 300 ہوتی ہے، 300 روایتیں ایسی ہیں کہ جس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیق کی فضیلت کو بیان فرمایا۔ کتنی روایتیں؟ 300۔ اب یہ علماء کے لائق ایک بات کر دوں، جو علم والے لوگ یہ سمجھ جائیں گے کہ آپ کا نام کیا تھا؟ ابو بکر، نام بھی اللہ نے ایسا ہی رکھوایا، ابو بکر کس بنا پر؟ اس میں مادہ ہے، ہر لفظ لو، کوئی بھی نام ہو، کوئی بھی چیز ہو، اس میں ایک مادہ ہوتا ہے، اصلی حروف، اور ایک زائد حروف ہوتے ہیں۔ یاد رکھیے بکر کے اندر 3 حروف ہے، با، کاف اور را، با، کاف اور را۔ جس لفظ کا مادہ اصل حروف با، کاف، را ہو، اس کا ترجمہ یہ ہوتا ہے سب سے پہلی چیز۔ کیا ہوتا ہے؟ سب سے پہلی چیز۔ اللہ کو، ابو بکر کو ہر میدان میں سب سے پہلا رکھنا تھا، سب سے پہلا۔ اب مثال کے طور پر میں آپ کو کہوں، بکرا، بکرا کا معنی ہوتا ہے صبح، تو دین کا پہلا حصہ ہوا، ہے نا؟ اسی طریقے سے باکور، باکور کا معنی ہوتا ہے ہر چیز کا ابتدائی حصہ، یعنی پہلا حصہ۔ اسی طریقے سے بکیرہ، سب سے پہلا پھل۔ اسی طریقے سے باکیرہ، باکیرہ اس لڑکی کو کہا جاتا ہے
جو ابھی کنواری ہے اور شادی کر کر پہلی مرتبہ شوہر کے پاس جا رہی ہے اس کو کہتے ہیں باقیرہ, تو اس میں بھی یہی مادہ ہے. اسی طریقے سے مبکر, پہلا کام کرنے والا, اس میں بھی یہی مادہ. اسی طریقے سے مبکر, موسم بہار کی سب سے پہلی بارش. الگرد میں یہ کہنا چاہتا ہے, اسی طریقے سے بکر, بکر آنے ماں باپ کا سب سے پہلا بچہ. تو میرے بات سمجھ گئے, جس لفظ کے اندر یہ تین مادے کے اندر یہ تین لفظ ہو, با کاف را, اس کا ترجمہ یہ ہوتا ہے کہ یہ چیز سب سے پہلی ہے. حضرت ابوبکر صدیق کے نام اللہ نے رکھوایا بکر, اس کے اندر بھی یہ تینوں چیز اور مادے کے اندر یہ تینوں لفظ موجود ہے, با کاف اور را, کہ ابوبکر ہر میدان میں سب سے آگے. اب دیکھو کیسے آگے ہوا, سنتے جائیے. مردوں میں سب سے پہلے ایمان لانے والے کون, تو حضرت ابوبکر صدیق سب سے اول. سب سے پہلے خلافت کس کو ملی, تو حضرت ابوبکر صدیق کو سب سے اول. سب سے پہلے خلیفۃ الرسول کون بنے, تو حضرت ابوبکر صدیق, یہ لقب سب سے پہلے حضرت ابوبکر کو ملا. عتیق کا لقب سب سے پہلے کس کو ملا, تو حضرت ابوبکر صدیق کو. صدیق کا لقب سب سے پہلے کس کو ملا, تو حضرت ابوبکر صدیق کو. قرآن کریم کو سب سے پہلے جمع کس نے کیا, کہو حضرت ابوبکر صدیق کو. قرآن کریم کا سب سے پہلے نام مصحف کس نے رکھا, کہو حضرت ابوبکر صدیق کو. بیت المال کو سب سے پہلے شروع کس نے کیا, کہو حضرت ابوبکر صدیق کو. سب سے پہلے میرے آقا نے فرمایا میری امت میں سب سے پہلے جنت میں کون جائے گا, حضرت ابوبکر صدیق. کون جائے گا, حضرت ابوبکر صدیق. اس کو کہا جاتا ہے اولیات صدیقی. کیا کہا جاتا ہے, اولیات صدیقی, کہ جنت میں سب سے پہلے داخل ہونے والا حضرت ابوبکر صدیق ہوگا. ایسے ہی میرے محبوب نے کہہ دیا. آقا مکی و مدنی فرماتے ہیں میرے محبوب نے فرمایا کوئی آدمی زمین کے اندر چلتی پھرتی لاش دیکھنا چاہے تو دیکھ لے ابو قحافہ کے بیٹے حضرت ابوبکر کو. چلتی پھرتی لاش کا کیوں, اتنے فنا ہو چکے تھے حضرت ابوبکر صدیق کہ زمین پر چلتے تھے لیکن دنیا والوں سے کوئی تعلق نہیں تھا. انقطاع عن المخلوق, اتنا کامل اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت ابوبکر صدیق کو عطا فرمایا تھا کہ چلتے تھے تو زمین پر دل عرش والے کے ساتھ اٹکا ہوا تھا. میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے میدان میں تجلی فرمائے گا, ایک تو عام تجلی فرمائے گا تمام لوگوں کے لیے اور ایک خاص تجلی فرمائے گا صرف حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے لیے, صرف حضرت ابوبکر صدیق. پھر ذوالفقار احمد نقشبندی فرماتے ہیں کہ یہ خاص تجلی سے کیا مراد, خاص تجلی سے یہ مراد ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ مسکراتے ہوئے حضرت ابوبکر سے پیش آئیں گے سامنے تجلی فرما مسکراتے ہوئے. اور خوش نصیب لوگ ہیں کہ جس لوگوں کو یہ درجہ نصیب ہو جائے کہ خود بھی اللہ تبارک و تعالیٰ کا دیدار مسکراتے ہوئے کرے اور اللہ ان کو بھی مسکراتے ہوئے دیکھے. تو اب ایک طرف سے جنت کی بشارت, سب سے پہلے جنت میں داخل ہونے والے ہو, اللہ مسکرا کر پیش آنے والا ہے, لیکن خوف کتنا کہ حضرت ابوبکر کہہ رہا ہے کاش کہ میری ماں نے مجھے جنائی نہ ہوتا, کاش کہ میں کوئی مومن کے بدن کا بال ہوتا, کاش کہ میں کوئی گھاس کا تنکا ہوتا, کاش کہ میں کوئی پرندہ ہوتا. یہ خوف, جلالت شان کا یہ خوف حضرت ابوبکر صدیق کے اندر ہے. بشارت تو نبی نے دے دی ہے لیکن خوف اتنا کامل ہے. اور یہاں اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم یہ فرما رہے ہیں قیامت کے میدان میں کچھ لوگ ایسے ہوں گے مسکرا کر دیکھنا تو دور کی بات, اللہ نظر رحمت سے بھی نہیں دیکھیں گے, رحمت کی نظر سے بھی اللہ نہیں دیکھا. ان میں سے ایک ہے ٹخنوں کے نیچے پائجامہ لٹکانے والا, ان میں سے ایک ہے ٹخنوں کے نیچے پائجامہ لٹکانے والا. میرے نوجوانوں ذرا غور کرو, ابوبکر کو بشارت مل رہی ہے, خوف یہ ہے کہ کاش کہ میں پرندہ ہوتا حساب کتاب میرا نہ ہوتا, کاش کہ میں گھاس کا تنکا ہوتا حساب کتاب میرا نہ ہوتا, اور ہمارے لیے تو کوئی بشارت بھی نہیں. کیا حال ہوگا قیامت کے میدان میں جب ہم کھڑے ہوں گے, اس طرف جائیں گے دہنے والوں کی طرف تو بائیں والوں کی طرف کوئی پتا تک بھی نہیں, اللہ رحمت کی نظر سے بھی نہیں دیکھے گا, پھر بھی ٹخنوں کے نیچے پائے جمے جائے. اللہ ہماری حفاظت فرمائے. اگر اس سوال کا جواب دے دوں بات کو ختم کر دوں. تو میں نے سوال یہ قائم کیا تھا
کہ اتنی قربانی جب حضرت ابو بکر نے اپنا مال اتنا لٹایا تھا, سب کچھ کر دیا, پھر بھی اٹھنی کو قبول کیوں نہیں کیا اللہ کے رسول نے اور فرمایا میں تو یہ قیمت لوں گا. جواب اس کا یہ دیا ہے علماء نے کہ بات دراصل یہ تھی کہ ہجرت ایک عظیم عبادت تھی. کیا تھی؟ ایک بڑی عبادت تھی, اور ہجرت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کے بعد بیان کیا. والذین آمنوا وہاجروا, او لوگ جو ایمان لائے اور ہجرت کی, ہجرت کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے ایمان کے بعد بیان فرمایا. اتنی عبادت عما میں اللہ کے رسول یہ نہ چاہتے تھے کہ اس میں کسی کو شریک کر لیا جائے. اتنی عبادت عظما میں, اتنی بڑی عبادت ہے جس کے اندر میرا ہی مال لگے اور میری ہی جان لگے. اس لیے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ میں اس کو قیمت لیتا قیمت لوں گا, ایسے نہیں لوں گا. اب آیت کی تشریح کی طرف تو مجھے نہیں جانا, پانچ منٹ سے بھی زیادہ ہو گئی. خیر, اب علامہ واقدی فرماتے ہیں کہ یہ جو اونٹنی تھی اس کا نام قصوہ تھا. کیا نام تھا؟ قصوہ تھا. لیکن محمد بن اسحاق فرماتے ہیں کہ اس اونٹنی کا نام جدا تھا. علامہ واقدی فرماتے ہیں کہ یہ قصوہ اونٹنی جو تھی وہ 800 درہم میں خریدی گئی تھی. خیر, یہ تو علامہ واقدی کے بیان کر دیا. مورخین لکھتے ہیں کہ یہ قصوہ اونٹنی جو ہے اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی میں زندہ رہی, حضرت ابوبکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی خلافت میں مری. یہ قصوہ کے بارے میں تھے. اور محمد بن اسحاق فرماتے ہیں کہ اونٹنی کا نام جدا تھا, اور فرمایا کہ اس کو 400 درہم کے اندر خریدی گئی تھی. کیونکہ معاشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت ہے کہ میرے والد محترم نے دونوں اونٹنیوں کو 800 درہم میں خریدا تھا. اب دونوں کو ڈیوائیڈ کر دو تو 400 400 ہو جاتے ہیں, کہ یہ اونٹنی بھی 400 کی, یہ اونٹنی بھی 400 کی. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اونٹنی اور تھی جس کا نام ہے عزبا. اس کے بارے میں مورخین نے لکھا ہے, حشر کے میدان میں اللہ کے رسول کی صحابزادی حضرت فاطمہ اسی عزبا پر سوار ہو کر آئے گی. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. یہاں سے بات انشاءاللہ آئندہ.